فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم طهر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور آمين يا رب العالمين سورہ نساء کے بارے میں یہ بات عرض کی جا چکی ہے کہ اس کے مضامین کی جو باہمی ترتیب ہے وہ بھی اسی نوعیت کی ہے جس نوعیت کی ترتیب سورہ بقرہ کے نصف آخر کی ہے
آپ کو یاد ہوگا کہ سورہ بقرہ میں اور اسی طرح سورۃ آل عمران میں ایک تو ورٹیکل تقسیم ہے، سورہ بقرہ کے چار رکوع تمہیدی ہیں، پھر دس رکوعوں میں براہ راست خطاب جو ہے بنی اسرائیل سے ہے، یہود سے ہے، پھر چار رکوع تحویلی ہیں، یعنی امت مسلمہ کی حیثیت جو پہلے بنی اسرائیل کو حاصل تھی اب منتقل ہو گئی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد 19ویں رکوع سے چل کر آخر تک یہ اہل ایمان سے خطاب ہے، امت مسلمہ سے، اور اس میں چار لڑیاں ہیں جو باہم بٹی ہوئی ہیں، دو لڑیاں ہیں شریعت کے احکام کی، اس کے بھی دو حصے ہو گئے، ایک ہے عبادات اور ایک معاملات، اور دو لڑیاں ہیں جہاد فی سبیل اللہ کی، اس کے بھی دو حصے ہیں، ایک انفاق فی سبیل اللہ، ایک قتال فی سبیل اللہ، لیکن یہ چاروں لڑیاں آپس میں بٹی ہوئی ہیں، جیسے ایک رسی کے اندر اگر چار دھاگے ہیں اور چار لڑیاں ہیں ان کو بٹ دیا جائے تو اگر ایک لال ہے، ایک نیلی ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، تو مسلسل آپ کو لال رنگ نظر نہیں آئے گا، مسلسل جو ہے نیلا نہیں، پیلا نہیں، ہرا نہیں، بلکہ وہ کٹواں ہوگا، لال ہے، پھر پیلا ہے، پھر ہرا ہے، پھر اس طرح سے۔ تو یہ تقسیم ہے سورہ بقرہ کے نصف آخر کی۔ سورہ آل عمران میں بھی یہی تقسیم ہے، پہلی جو ہے تقریباً 32-33 آیات وہ جو ہے تمہیدی ہیں، پھر اتنی ہی تقریباً آیات ہیں جن میں خطاب اب اہل کتاب کے دوسرے گروہ سے ہے، یعنی نصارہ سے، عیسائیوں سے، اس کے بعد پھر ایک حصہ ہے اتنی ہی تقریباً آیات پر مشتمل کہ جس میں خطاب جو ہے اہل کتاب سے بھی ہے، لیکن وہاں اب نصارہ یا یہود کو علیحدہ علیحدہ نہیں بلکہ اہل الکتاب کے حوالے سے جمع کر کے ان سے خطاب کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد دو رکوع جو ہے اس میں اہل اسلام سے امت مسلمہ سے خطاب ہے، پھر 60 آیات ہیں کہ جس میں غزوہ احد کے حالات و واقعات پر تبصرہ ہے، پھر آخری 20 آیات میں پھر امت مسلمہ سے خطاب ہے۔ تو اس طرح گویا کہ ورٹیکل ڈویژن ہے۔ اب یہ تیسری سورت ہے قرآن مجید کی، اور یہ اصل میں دو سورتوں کا جوڑا ہے، سورہ نساء اور سورہ مائدہ، یہ جوڑے کی شکل میں، سورہ بقرہ اور آل عمران دونوں الف لام میم حروف مقطعات سے شروع ہوتے ہیں، ان دونوں کے اندر کوئی حروف مقطعات نہیں، سورہ بقرہ سورہ آل عمران میں سب سے پہلے حروف مقطعات کے بعد قرآن مجید کی عظمت کا بیان ہے، ان دونوں صورتوں میں اس طرح کا کوئی تمہیدی بیان نہیں ہے، بلکہ صورتیں دونوں کی دونوں براہ راست شروع ہو جاتی ہیں، یا ایوہ الناس خطاب شروع ہو گیا سورہ نساء کا، اور یا ایوہ الذین آمنوا خطاب شروع ہو گیا سورہ مائدہ کا۔ اب اس سورہ نساء کے اندر کیا ترتیب ہے کہ یہاں تین اس کے سمجھیے کہ ڈوریاں ہیں جو بٹی ہوئی ہیں آپس میں، ان کو جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ گتھ دیا گیا ہے، اور اس میں کیا ہے کہ وقفے وقفے سے خطاب جو ہے بدلتا ہے، تین سے خطاب ہے اس میں، امت مسلمہ سے خطاب، اہل کتاب سے خطاب، اور پھر منافقین سے خطاب۔ چنانچہ امت مسلمہ سے آیات 1-43 تک خطاب امت مسلمہ سے ہے، مسلمانوں سے ہے، پھر اس کے بعد جا کر آیت 127-135 تک خطاب مسلمانوں سے ہے، پھر آیات 58 اور 59 میں خطاب اہل ایمان سے ہے، پھر آخری آیت جو ہے 176 اس میں خطاب مسلمانوں سے ہے۔ اہل کتاب سے دو مرتبہ خطاب آئے گا 44-57 تک جو ہم پڑھ چکے ہیں، امت مسلمہ کا خطاب بھی ہم پڑھ چکے ہیں 1-43 بھی اور 58-59 بھی، یہ دونوں ہم پڑھ چکے ہیں۔ اہل کتاب سے 44-57 کا جو خطاب ہے وہ پڑھ چکے ہیں، آگے چل کر 153-175 تک یہ خطاب چلے گا، اور منافقین سے خطاب جو ہے وہ آج ہم شروع کر رہے ہیں 60ویں آیت سے شروع ہو کر 126ویں آیت تک، مسلسل 66 آیات جو ہیں وہ در حقیقت منافقین سے خطاب پر مشتمل ہیں، اس کے بعد پھر آئے گا 136-153 تک، پھر خطاب منافقین کے ساتھ ہوگا۔ دوسری بات یہ بارہا بیان کی جا چکی ہے کہ منافقین سے خطاب جو ہے قرآن مجید میں یا ایوہ الذین نافقو سے کبھی نہیں ہوا، یا ایوہ المنافقین سے نہیں ہوا، یا ایوہ المنافقون سے نہیں ہوا، بلکہ یا ایوہ الذین آمنوا، اس لیے کہ وہ بھی ایمان کے دعوے دار تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم مومن ہیں، ہم مسلم ہیں، منافق تو وہ اصل میں اندرونی طور پر تھے، ظاہری طور پر تو وہ مسلمان تھے، لیگلی دیور مسلمز، لہذا جو صادق الایمان تھے مسلمان وہ،
اور جو یہ منافق تھے ان دونوں سے خطاب قرآن میں ہوتا ہے یا ایو الذین آمنوا سے. اور تیسری بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ قرآن مجید میں نفاق کا ذکر سورہ بقرہ میں آیا ہے لیکن ڈھکے چھپے انداز میں آیا ہے. وہاں فرمایا گیا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. یہاں لفظ نفاق نہیں آیا بلکہ لفظ آیا ان کے دلوں میں ایک روگ ہے تو اللہ نے ان کے روگ کو بڑھا دیا. یہ اللہ کی سنت ہے, آپ سیدھے راستے پر چلنا چاہیں گے اللہ اس راستے کو آپ کے لیے آسان کرتا جائے گا, کھولتا جائے گا. آپ کفر کے راستے کو اختیار کر لیتے ہیں اللہ اسی کو مزید جو ہے آپ کے لیے آسان کر دے گا, آپ بڑھتے چلے جائیں گے. آپ نفاق کے راستے کا انتخاب کریں گا اللہ اسی کو آسان کر دے گا اور اسی پر آپ بڑھتے چلے جائیں گے. تو یہاں پر صرف مرض کی بات کی گئی, اور نوٹ یہ کرنے کی بات ہے کہ وہاں منافقین کا اور ساتھ ہی یہی معاملہ اہل کتاب کا بھی تھا کہ ان کا جو دعویٰ تھا اس میں ایمان بالرسالت شامل نہیں ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ, اور لوگوں میں سے وہ بھی ہے جو کہتے ہیں ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور یوم آخر پر, وما ہم بمومنین, اور وہ حقیقت میں مومن نہیں ہے. یہاں گویا کہ ان کا دعویٰ ایمان بالرسالت کا شامل نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو جو اصل قد تھی, جو اصل بغض تھا, وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا. اور سورہ بقرہ کے ان الفاظ میں در حقیقت اہل کتاب یہود اور منافقین کو شامل کر دیا گیا ہے. یہود کا بھی دعویٰ یہ تھا ہم اللہ کو مانتے ہیں اور ایک خدا کو مانتے ہیں, توحید کو تسلیم کرتے ہیں, ہم آخرت کو مانتے ہیں, باعث بعد الموت کو مانتے ہیں, اور ہم رسولوں میں سے بھی حضرت موسیٰ کو مانتے ہیں. چلیے اگر نہیں مانا محمد کو تو کون سی کمی رہ گئی صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا موقف یہ تھا ہمیں بھی مسلمان مانو, ہمیں بھی صاحب ایمان تسلیم کرو, توحید اور معاد پر ایمان ہمارا اور تمہارا مشترک ہے, بس رسالت میں تھوڑا سا فرق ہے نا. حضرت موسیٰ ان سے پہلے کے تمام انبیاء اور رسول کو ہم مانتے ہیں, ابراہیم کو مانتے ہیں, یوسف کو مانتے ہیں, سب کو مانتے ہیں, داؤد کو مانتے ہیں, سلیمان کو مانتے ہیں, تمام انبیاء کو مانتے ہیں اور حضرت موسیٰ کو مانتے ہیں. اور اصل میں یہ بات بارہا میں بیان کر چکا ہوں کہ جو نفاق کا پودا لگا ہے مدنی زندگی میں آ کر اس کی حیثیت ہے انڈر گروتھ کی. جیسے کوئی جنگل ہو اس میں اونچے اونچے درخت بھی ہیں لیکن ان درختوں کے سائے میں اس کے نیچے چھوٹے چھوٹے پودے بھی ہوتے ہیں, گھاس یا اور جھاڑ جھکاڑ جو ہے جھاڑیاں واڑیاں وہ بھی ہوتی ہیں, یہ انڈر گروتھ کہلاتی ہے. اصل تو درخت ہے جس کا پھیلاؤ ہے, جس کی شاخیں ہیں, جس کی پتے ہیں, اور نیچے انڈر گروتھ ہوتا ہے. تو منافقت اصل میں مدینے میں شروع ہوئی ہے ایز این انڈر گروتھ انڈر دی یہود. اس پہلو سے وہ دونوں مشترک تھے ابتدا میں, فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, اللہ نے ان کے عذاب کے اندر اضافہ کر دیا. سورہ آل عمران کے اندر بھی صرف ایک جگہ لفظ منافقین آیا ہے, باقی لفظ نفاق پر اور مرض نفاق پر کوئی تفصیلی گفتگو نہیں ہوئی. پہلی مرتبہ قرآن مجید میں یہ سورہ نساء ہے جس میں 60 سے لے کر 126 تک 66 آیا, یہ مسلسل یہود کے ذکر پر اور بنی اسرائیل کے ذکر پر مشتمل ہے. اور اس میں تین عنوانات پہلے سے ذہن میں قائم کر لیجئے. منافقون پر تین چیزیں بہت شاق گزرتی تھی, اسی میں در حقیقت اسی سے بچنے کے لیے انہوں نے نفاق کا مرض اختیار کیا. نمبر ایک, رسول کی اطاعت. وہ کہتے تھے اللہ کی اطاعت کرنے کو ہم تیار ہیں, اللہ کی کتاب میں جو حکم آ جائے گا اس کو مانیں گے, لیکن یہ اپنی طرف سے جو حکم دیتے رہے ہیں, اپنے طرف سے جو فیصلے کرتے ہیں, ہم ان کے پابند نہیں ہیں. یہ تو ان کا ذاتی معاملہ ہے. اس اعتبار سے گویا کہ ہمارے آج کے دور میں جو فتنہ انکار حدیث ہے یا فتنہ استخفاف سنت ہے, وہ در حقیقت مشابہ ہے ان منافقین کے اس طرز عمل کے کہ اللہ کو تو مانیں گے, اللہ کی کتاب کو مانیں گے, لیکن رسول کو ماننا کیا ضروری ہے. رسول کے احکام وہ کہتے ہیں کہ اگر تھے بھی تو وقتی تھے, اپنے دور میں وہ مرکز ملت تھے, اپنے دور میں وہ امیر تھے امت مسلمہ کے, لہذا انہوں نے بطور امیر یا بطور مرکز ملت جو فیصلے کیے وہ دائمی نہیں ہے, وہ ابدی نہیں ہے. اس معنی میں یاد کر لیجئے کہ آج کے منکرین حدیث یا مستخفین جو ہیں کہ جو استخفاف کرتے ہیں سنت کا, وہ در حقیقت منافقت ہی کی ایک صورت کے اندر مبتلا ہے. دوسری بات جو ان پر بہت شاخ گزرتی تھی وہ قتال فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں نکلو. اب ظاہر بات ہے جو جنگ کے لیے نکلے گا
تو وہ تو جان ہتھیلی پر رکھ کے نکلے گا، اگر واپس آ گیا تو ایک نئی زندگی ہے، ورنہ یہ کہ آدمی رسک مول لیتا ہے اپنی جان کا جنگ میں جاتے ہوئے. لہذا یہ بھی ان پر بہت شاق گزرتا تھا. اور نمبر تین، ہجرت ان پہ بہت شاق تھی. گھر باہر چھوڑ کر، اپنے قربے قبیلے کو چھوڑ کر ہم بالکل ایک نئی جگہ پر چلے جائیں، تو اس کے لیے تو ہم تیار نہیں ہیں. تو یہ تین عنوانات ہیں جس کے تحت یہاں بات ہوگی ان 66 آیات کے اندر، کہ اطاعت رسول کی اہمیت کیا ہے اسلام میں. اگر تم واقعتا مسلمان بننا چاہتے ہو، مومن بننا چاہتے ہو، تو جان لو کہ اطاعت رسول لازم. اور اس کے بعد اب جب کہ قتال کا حکم آ گیا تو قتال لازم. اور نمبر تین یہ کہ جب ہجرت فرض کر دی گئی تو اب جو بھی ہجرت نہیں کرتا وہ گویا کہ نفاق کے اندر مبتلا ہے. تو 66 آیات میں یہ تین مضامین آئیں گے. آج ہم کوشش کریں گے کہ پہلا مضمون جو ہے وہ مکمل ہو جائے. یہ 10 آیات میں ہے، آیت نمبر 60 سے لے کر اور آیت نمبر 70 تک. الم ترى الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك. کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو یہ زعم کرتے ہیں، زعم رکھتے ہیں، یعنی یہ کہ حقیقت نہیں ہے، ان کا یہ خیال ہے، خود ساختہ خیال ہے، جو یہ زعم رکھتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو آپ سے قبل نازل کیا گیا تھا. تو گویا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو منافقین ہیں، لیکن ظاہر بات ہے کہ منافقین دعویٰ تو کرتے تھے کہ ہم تورات کو بھی مانتے ہیں، قرآن کو بھی مانتے ہیں، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اس کو تو ہم مانیں گے. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، لیکن وہ ارادہ کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کروائیں طاغوت سے. طاغوت کسے کہتے ہیں؟ قرآن مجید کی اصطلاح میں طغا یطغا، کسی چیز کا اپنی حد سے گزر جانا. تو انسان کا مقام کیا ہے؟ مقام عبدیت ہے. مقام عبدیت چھوڑ کر سرکشی کی کوئی شکل اختیار کی جائے اللہ کے خلاف، وہ طاغوت ہے. طاغوت جو ہے یہ گویا کہ مبالغے کا صیغہ ہے، طغا یطغا سے، کہ در حقیقت جو جس کے اندر گھٹی میں پڑ چکی ہے سرکشی، جو اللہ کو اور اس کے رسول کی اطاعت کی بجائے کسی اور کی اطاعت کرنا چاہتے ہیں، اپنے من کی، اپنی خواہشات کی، یا اپنے کنبے قبیلے کی، یا اپنے قوم کی، یا اپنے مفادات کی، تو وہ گویا کہ طاغوت ہے. آج کا سب سے بڑا طاغوت جو ہے وہ عوامی حاکمیت کا تصور ہے. اللہ کے خلاف سب سے بڑی بغاوت جو تاریخ انسانی میں ہوئی ہے وہ حاکمیت انسانی کا تصور، ہم حاکم ہیں. حاکمیت عوام کی ہے، پاپولر سوورنٹی، عوام اپنے نمائندوں سے جو چاہیں قانون پاس کرا لیں. اس اعتبار سے یہ آیت عموم میں بھی داخل ہے. جب ہم اس کی تعویل عام کریں گے تو اس کا انطباق اس وقت بھی ہے. البتہ آج جیسا کہ ہم آگے چل کر دیکھیں گے، ایک خاص واقعہ تھا جو اس کے پس منظر میں ہے. یہ لوگ کہ جو دعویٰ کرتے ہیں اور یہ زوم رکھتے ہیں کہ وہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اے نبی آپ پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، لیکن ان کا حال یہ ہے کہ وہ اپنے معاملات، اپنے جھگڑوں کا فیصلہ کرانا چاہتے ہیں طاغوت کے ذریعے سے. اور وہاں طاغوت کی سب سے بڑی شکل جو ہے وہ یہود تھے. یہود کے علماء تھے، یہود کے پاس شریعت تھی، لہذا پہلے بھی یہ اوس اور خزرج کے لوگ جو ہیں ان کی برتری تسلیم کرتے تھے، اور بہت سے معاملات میں ان کی طرف رجوع کرتے تھے کہ آپ کے پاس شریعت ہے، آپ بتائیے اس معاملے کا فیصلہ کیا ہے. اور وہی جو عادت ان کی پڑی ہوئی تھی وہ اسلام لانے کے بعد بھی، جبکہ آن حضور موجود ہے مدینے کے اندر خود، تو وہ اپنے معاملات کا فیصلہ جو ہے وہ یہودی علماء کے ذریعے سے کرانا چاہتے تھے. وہ قد عمرو و یکفرو بھی، حالانکہ انہیں حکم دیا جا چکا ہے کہ وہ طاغوت کا کفر کرے. چنانچہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھ آئے ہیں، آیت الکرسی کے بعد جو آیات آئی ہیں عظیم، ان میں یہ بھی الفاظ ہیں، وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. جو شخص طاغوت کا کفر کرے، انکار کرے، اور پھر ایمان لائے اللہ پر، یہ نہیں کہ طاغوت سے بھی وفاداری ہے، اللہ سے بھی وفاداری ہے، تو یہ تو منافقت ہو گئی. یکسو ہو جاؤ، صبغت اللہ، پورے کے پورے اللہ کے رنگ میں رگے جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں داخل ہونا ہے تو پورے کے پورے ہو جاؤ. یہ نہیں کہ طاغوت کے ساتھ بھی دوستی ہے، اسے بھی وفاداری ہے، اسے بھی اپنی وفاداری کا جو ہے اور خیر خواہی کا یقین دلایا جا رہا ہے، اور اہل ایمان کے ساتھ بھی ملے ہوئے، جس کو کہا جائے گا آگے چل کر لا الہ الا ہے ولا الہ الا ہے، نہ یہ ادھر ہے نہ ادھر ہے. خلوص کے ساتھ ادھر بھی نہیں ہے، خلوص کے ساتھ ادھر بھی نہیں ہے، بلکہ ان کا معاملہ کیا تھا؟ تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، اگر تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھ ہی کامیاب ہوتے نظر آئے تو ان کے ساتھ بھی، کیپ یور گڈ آفیسز ود دیم،
اور اگر کہیں کافر جو ہے وہ ان کا پلہ بھاری ہو جائے تو کیپ یور گڈ آفیسز ود دیم آلسو، تاکہ ہم ان سے کہہ سکیں کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ تھے. تو یہ اپنے مفاد کو پیش نظر رکھتے تھے کہ ادھر ہے یا ادھر ہے، بس دیکھتے رہو. لہذا جیسے ہی اپ اینڈ ڈاؤن آتے تھے ایسے ہی ان کی وفاداریاں بھی تبدیل ہوتی تھی. تو انہوں نے دکھ تاغوت کا تو حکم دیا گیا تھا کہ کفر کرو، انہوں نے کیا. وہ یرید الشیطان ویضلہم ضلالا بعیدا، اور اصل میں یہ شیطان ہے کہ جو تلا ہوا ہے، یریدو تلا ہوا ہے اس پر کہ انہیں گمراہ کر دے گا، بہت دور کی گمراہی. یہ ضلع ضلالا بعیدا کا ہے معاملہ کہ کوئی شخص ایمان لانے کے بعد اور ایمان کا دعویٰ کرنے کے بعد یہ طرز عمل اختیار کرے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ بھائی اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل فرمائی ہے اور آؤ رسول کی طرف. رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا، تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ منافق آپ سے کنی کتراتے ہیں، رک جاتے ہیں، آپ کے پاس نہیں آتے ہیں. ان آیات کی جو آگے بھی آئیں گی اور یہ بھی، اگرچہ جدید مفسرین نے ان کی تعویل عام رکھی ہے سامنے، تعویل خاص کی طرف نہیں گئے، لیکن ان الفاظ کا جو ہے وہ صاف جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ ایک واقعہ تھا کہ جو ظہور پذیر ہوا تھا. ایک مسلمان جو نام کا مسلمان تھا تھا منافق، اور ایک یہودی کا کوئی جھگڑا ہو گیا. اب یہودی کو معلوم تھا کہ ہمارے علماء تو رشوت بھی قبول کر لیتے ہیں، جانبداری بھی کرتے ہیں، کچھ اور بھی کرتے ہیں، کرپٹ ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان تمام چیزوں سے بری ہیں. لہذا اس نے کہا چلو محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کراؤ. اب اس منافق کو بھی معلوم تھا کہ وہاں جا کر تو نہ میری چرب زبانی کام آئے گی اور نہ ہی کوئی اور میرا اسلام کا دعویٰ وہاں کامیاب ہوگا، بلکہ حضور تو فیصلہ دیں گے عدل کے مطابق، اور کنی اس کی دبتی تھی معاملے کے اندر. اس نے کہا نہیں، چلو تم یہود کے علماء کی طرف چلو، تم اپنے علماء سے جا کے فیصلہ کراؤ. بہرحال کسی نہ کسی طریقے سے وہ یہودی جو ہے وہ غالب آ گیا اور حضور کے سامنے مقدمہ آ گیا. حضور نے فیصلہ کیا اور یہودی کو بجانب حق قرار دیا کہ اس کا فیصلہ صحیح، اس کا دعویٰ صحیح ہے. اب یہ وہاں سے نکلا اور پھر اس یہودی سے کہا اچھا اچھا دیکھو ٹھیک ہے، محمد نے تو جو کر دیا فیصلہ کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم، اب چلو عمر کے پاس چلتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ. حضرت عمر کو حضور نے مدینے میں مامور کیا ہوا تھا، جو خصومات ہو جاتے تھے جھگڑے ان کے فیصلے حضرت عمر بھی کیا کرتے تھے، گویا کہ حضور کے نائب کی حیثیت سے. اب یہ آئے حضرت عمر کے پاس، ہمارا یہ جھگڑا ہے آپ فیصلہ کر دیں، لیکن ساتھ ہی معلوم ہو گیا یہودی سے حضرت عمر کو کہ یہ پہلے جا چکے ہیں حضور کی عدالت میں اور وہاں سے فیصلہ مل چکا ہے انہیں. تو حضرت عمر نے کہا کہ جو مسلمان ہو کر دعویٰ کرے اسلام کا اور پھر حضور کے فیصلے پر راضی نہ ہو وہ واجب القتل ہے، انہوں نے گردن اڑا دی. اب اس کے وہ رسا جو تھے وہ چیختے چلاتے حضور کے پاس آئے کہ حضور در حقیقت ہم تو اس لیے گئے تھے عمر کے پاس کہ شاید وہ مصالحت کرا دیں، مقدمہ ختم ہو جائے، باہمی رضامندی سے معاملہ طے ہو جائے، اس لیے گئے تھے، ہماری نیت خراب نہیں تھی. لیکن یہ کہ اس پر حضرت عمر کا جو اصل فیصلہ تھا اس کے اوپر اس کی تصویب کے لیے یہ وحی نازل ہو گئی. یہ واقعہ ہے پس منظر میں. البتہ یہ کہ اس کی تعویل عام بھی جب کی جائے گی، عمومی الفاظ کے حوالے سے تفسیر کی جائے گی، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ اس قسم کے واقعات میں جو شان نزول کی روایات ہوتی ہیں ان سے یکسر قطع نظر کر لینے سے اصل حقیقت جو ہے اس کی تہ تک انسان نہیں پہنچ سکتا. تو فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، اور جب ان سے کہا گیا اس منافق مسلمان سے آؤ اللہ اور اس کے رسول کی طرف، یعنی قرآن کے مطابق فیصلہ کریں گے اللہ کے رسول، اللہ کے کلام کے مطابق، اللہ کی شریعت کے مطابق. رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا، تو آپ دیکھتے ہیں منافقوں کو کہ وہ آپ کی طرف آنے سے رک جاتے ہیں. یہ بارہا میں عرض کر چکا ہوں، صدہ یا صدو کا مادہ جو ہے عربی میں وہ فعل لازم بھی ہے فعل متعدی بھی ہے، خود رک جانا اور کسی کو روک لینا. تو صدہ یا صدو میں دونوں معنی، فعل لازم رک جانا اور فعل متعدی کسی کو روک دینا. تو وہ رکتے ہیں آپ کی طرف، کرنی کتراتے ہیں، نہیں آنا چاہتے ہیں. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، تو پھر کیا حال ہے ان کا جبکہ ان پر ایک مصیبت آ پڑی ہے ان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے. یہ فعل تو ان کا تھا کہ حضور کے فیصلے کے خلاف بھی جا کر جو ہے اس کے باوجود بھی جا کر حضرت عمر سے فیصلہ کرانا چاہ رہے ہیں. اب اس پر اگر کوئی مصیبت آ گئی ہے ان پر، یعنی حضرت عمر نے قتل کر دیا ہے اس شخص کو کہ جو اسلام کے دعوے کے باوجود حضور کے فیصلے پر رضامند نہ ہو، تو فرمایا ثم جاؤ کا، تو پھر اے نبی وہ آپ کے پاس آئے روتے پیٹتے اس کے قبیلے کے اس کے گھرانے کے لوگ، یحلفون باللہ،
اور اللہ کی قسم کھاتے ہوئے آئے ہیں، حلف اٹھاتے ہوئے، ان اردنا الا احسانا و توفیقا. دیکھیں حضور، ہم آپ سے برگستہ نہیں ہوئے تھے، ہم تو صرف یہ چاہتے تھے کہ کوئی بھلا معاملہ ہو جائے، توفیق ہو جائے، موافقت پیدا ہو جائے، جھگڑا ختم ہو جائے، کوئی باہمی رضامندی کا معاملہ ہو جائے، بس ہماری نیت یہ تھی. ان اردنا الا احسانا و توفیقا. اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم. یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ جانتا ہے کیا ہے ان کے دلوں میں ہے. اصل میں تو ان کے دلوں میں روگ ہے. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. وہ بیماری اب بڑھ کر جو ہے ایک تناور درخت بن رہی ہے، وہ انڈر گروتھ جا تھا، وہ اب خود اوپر بڑھ کر جو ہے وہ درختوں کی شکل اختیار کر گیا ہے. اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم فاعرض عنہم. تو اے نبی، ان سے اعراض کیجئے، مت سنیے ان کی بات، ان کی چیخ پکار، ان کی فریاد، ان کا نالا اور شیون جو ہے اس کی طرف توجہ نہ دیجئے. وعظہم. اور ہاں، واعظ کہیے کہ دیکھو یہ تمہارا قصور ہے، میرے فیصلے کے بعد بھی تم کسی اور کے پاس فیصلہ کرنے جاؤ تو اس کا مطلب ہے تمہیں مجھ پر ایمان نہیں ہے. وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. اور ان سے وہ بات کہیے کہ جو ان کے دلوں کے اندر اتر جائے، ترازو ہو جائے، وہ بات کہ جو بالکل سیدھی ہو، تیر کی طرح سیدھی ہو اور ان کے دلوں کے اندر جو ہے پیوست ہو جائے، وہ بات ان سے کہیے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. اب یہ قانون آ رہا ہے، ہمیشہ کا قانون. اور ہم نہیں بھیجتے، ہم نے نہیں بھیجا کسی رسول کو مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے. رسول ایسے ہی نہیں آتے، وہ صرف وائز نہیں ہوتے، وہ صرف جو ہے لوگوں کے اندر ناسے بن کر نہیں آتے. ہاں، نبیوں کا معاملہ یہ ہے، ان کی حیثیت جو ہے وہ یہی ہے کہ وائز ہیں، ناسے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، آپ مانے نہ مانے. لیکن رسول جب کسی قوم کی طرف بھیج دیا جائے، اگر اس کی دعوت کو رد کر دیا جائے بحیثیت مجبوری، تو قوم ہلاک کر لی جاتی تھی. نبی کا معاملہ جو ہے، نبی اور رسول کے مابین یہ فرق ہے. قوم نوح ہلاک کر دی گئی، قوم ہود ہلاک کر دی گئی، قوم سمود ہلاک کر دی گئی. آپ کو معلوم ہے یہ سارے واقعات جو ہیں 6 اقوام کے بار بار قرآن میں آئے ہیں. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ. رسول جو آتا ہے وہ مطاع بن کر آتا ہے، اس کی اطاعت کی جائے. یہی وجہ ہے قرآن مجید کی بعض مکی صورتوں میں تمام رسولوں کا نام بنام ذکر کر کے فرمایا کہ ان کی دعوت کیا تھی، ان اعبدوا اللہ واطیعون. اللہ کی پرستش کرو، بندگی کرو، عبادت کرو، میری اطاعت کرو. یہ میری اطاعت، رسول کی اطاعت، یہ دین کا لازمی جز رہا ہے ہمیشہ سے. جو بھی وقت کا رسول ہے اس کا حکم ماننا ہوگا. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوکا. اور اگر انہوں نے جبکہ اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا، اگر وہ آتے آپ کے پاس، فاستغفر اللہ، اور اللہ سے خود بھی استغفار کرتے، معافی چاہتے، واستغفر لهم الرسول، اور ان کے لیے اللہ کے رسول بھی استغفار کرتے، لوجد اللہ تواب الرحیم، تو وہ پاتے اللہ کو کہ وہ بہت ہی توبہ کا قبول کرنے والا، بڑا رحیم ہے. یعنی اگر اس منافق سے خطا ہو گئی تھی، کسی معاملے میں اس نے یہودی کا کوئی حق دبا لیا تھا، کوئی بد معاملگی کی تھی، تو اگر اس کے بعد وہ آتے اللہ کے رسول کے پاس، کہتے کہ مجھ سے یہ خطا ہو گئی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں بھی اللہ سے استغفار کر رہا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے، اور آپ بھی اللہ سے میرے لیے استغفار کیجئے، تو اگر وہ بھی استغفار کرتے اور اللہ کے رسول بھی اس کے لیے استغفار کرتے، تو وہ پاتے کہ اللہ تو بہت توبہ کا قبول کرنے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے. لیکن یہ اسی صورت میں ہوتا کہ انہیں اللہ کے رسول پر ایمان ہوتا. بدقسمتی سے اس بات سے وہ محروم تھے. وہ کہتے بھی تھے تو یہ کہ قرآن کو تو ہم مانتے ہیں، لیکن یہ رسول جو ہے یہ تو ایک انسان ہے، ہماری طرح کے انسان، جیسے ہم سے خطا ہو سکتی ان سے بھی ہو سکتی ہے، جیسے ہم سے غلطی ہو سکتی ان سے بھی ہو سکتی ہے، جیسے کنبرا پروری ہم کرتے ہیں ایسے یہ بھی کر سکتے ہیں، جیسے جانبداری جو ہے وہ ہم اختیار کرتے ہیں فیصلوں میں ایسے یہ بھی کر سکتے ہیں. معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، نقل کفر کفر نہ باشد. تو اس اعتبار سے فرمایا کہ اگر خطا ہو گئی تھی، غلطی ہو گئی تھی، تو آتے حضور کے پاس اور خود بھی استغفار کرتے اللہ سے، اور اللہ کے رسول بھی ان کے لیے استغفار کرتے، اللہ گناہ معاف کر دیتا، لیکن ساتھ یہ ہے کہ معاملے کو درست کر دیتا، حق دار کو اس کا حق پہنچا دیتا. جیسے کہ حضرت ابوبکر نے جب بیعت خلافت ہوئی ہے تو یہ پہلا خطبہ دیا، اس کے الفاظ کیا تھے؟ اس میں یہ بھی تھا، اگر میں سیدھا چلوں تو تم پر میری اطاعت فرض ہے، اگر میں ٹیڑھا ہونے لگوں تو سیدھا کرنا فرض ہے. اور یہ بھی تھا کہ دیکھو، تمہارے نزدیک، میرے نزدیک ہر قوی تم میں سے ضعیف ہوگا جب تک کہ اسے حق وصول نہ کر لوں، اور ہر ضعیف قوی ہوگا جب تک کہ اسے اس کا حق دلا نہ دوں. تو یہ تو ظاہر بات ہے کہ نظام خلافت کے بنیادی تقاضوں میں سے.
فلا وربک، اب یہ آیت جو آئی ہے قرآن مجید کی، یہ اس موضوع پر بہت ٹاپ کی آیت ہے، بلکہ کہیے کہ ذروۃ السلام ہے، چوٹی. فلا وربک لا یؤمنون، تو نہیں، اور اے نبی قسم ہے آپ کے رب کی، یعنی اب تاکید کا انداز دیکھیں، فلا اور نہیں، وربک اور قسم ہے آپ کے رب کی، لا یؤمنون، یہ ہرگز مومن نہیں ہوں گے، حتی یحکموک فی ما شجر بینہم، جب تک کہ وہ آپ کو حکم نہ بنائیں، آپ سے فیصلہ طلب نہ کریں ان تمام معاملات میں جو ان کے مابین اٹھ کھڑے ہوں. شجرہ جو ہے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، درخت کی شاخیں ہوتی ہیں، اور گھنا جنگل ہو تو درخت کی شاخیں جو ہیں وہ ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہیں، اس کی شاخ اس کے اندر داخل ہوئی ہوئی ہے، اس کی شاخیں ادھر داخل ہوئی، اسے کہتے ہیں مشاجرت. مشاجرت باب مفعلہ سے ہے، کہ جب یہ شاخیں ایک دوسرے کو اس طرح کراس کر لیتی ہیں، تو یہی معاملہ ہے انسانوں میں، کوئی جھگڑا ہو گیا، ایک کا دعویٰ یہ ہے، دوسرے کا دعویٰ یہ ہے، مدعی کا دعویٰ یہ ہے، مدعا علیہ کا دعویٰ یہ ہے، اس کا موقف یہ ہے. تو فی ما شجر بینہم، جو بھی ان کے مابین پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں معاملات کے اندر، کوئی تصفیے کرنے ہوں، کوئی جھگڑا ہو جائے، تو جب تک آپ کو حکم نہ مانے اس وقت تک یہ مومن نہیں ہے. یہ ایمان کے تقاضوں میں سے ایک اہم تقاضا ہے. اگر یہ حکم بنانے کے لیے ادھر ادھر دیکھتے ہیں، یہود کے علماء کو یا کسی اور کو یا کسی اور حکیم اور دانا انسان کو، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے اعراض کرتے ہیں، تو پھر یہ مومن نہیں ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اور پھر وہ نہ پائیں اپنے دلوں میں کوئی تنگی اس فیصلے پر جو آپ نے کی ہو. یعنی ایمان کا تقاضا صرف یہ نہیں ہے کہ فیصلہ مان لیا اور دل میں یہ رکھا کہ محمد نے میرے ساتھ ناانصافی کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، پھر بھی مومن نہیں ہے، اس لیے کہ اس کا مطلب ہے کہ رسول کی معصومیت کے اوپر تو ان کا یقین نہیں ہے، رسول کے معصوم ہونے پر ان کا ایمان نہیں ہے، پھر ایمان کہاں رہا؟ رسول جو ہے وہ معصوم ہوتا ہے، اس کے اس سے خطا کا گناہ کا ظہور نہیں ہو سکتا. ان ہو الا وحی یوحا، بلکہ یہ تو وحی ہوتی ہے، چاہے وحی جلی ہو چاہے وحی خفی ہو، اس کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو اگر تسلیم بھی کر لیا، ٹھیک ہے جی آپ کا فیصلہ ہے تو میں مانتا ہوں، لیکن دل میں قدورت رکھی، دل میں اس پر احتجاج رہا، دل میں جو ہے اس کے بارے میں ایک شکل جو ہے موجود رہی کہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہوا ہے، تب بھی وہ مومن نہیں. یہ مقام حضور کے بعد کسی شخص کا نہیں ہے، ابو بکر کا بھی نہیں ہے. ابو بکر کا آپ آئیں گے فیصلہ تو انہیں سے لینا ہوگا، وہی خلیفہ ہیں، لیکن اگر ان کے فیصلے کے خلاف آپ کے دل کے اندر کوئی ایسی کیفیت رہ جائے کہ انصاف نہیں کر سکے ابو بکر، تو یہ ایمان کے منافی نہیں ہے، اس لیے کہ ابو بکر معصوم نہیں ہے. تو فرمایا کہ یہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، تو نہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب کی قسم، یہ ہرگز مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ جو معاملہ بھی ان کے مابین اٹھے، جو اختلاف ہو، جو جھگڑا ہو، جو مقدمہ ہو، جو بھی باہمی خصومت کا معاملہ ہو جائے، جو باہمی مشاجرت کا معاملہ ہو جائے، جب تک کہ آپ کو حکم تسلیم نہ کرے، اور پھر جو فیصلہ آپ کر دیں اس پر دل میں کوئی تنگی بھی محسوس نہ کرے. اگر دل میں تنگی بھی محسوس کریں گے تو مومن نہیں ہے. اسی پر میں عرض کر رہا تھا کہ یہ حضور کے بعد کسی کا معاملہ یہ نہیں ہے. کسی بھی امیر کی رائے سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں اور اختلاف پر قائم رہ سکتے ہیں، ہاں اطاعت کرنی پڑے گی، تو اطاعت تو لازم ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ یہ لازم نہیں ہے کہ یہ سمجھے کہ میں نے اگر ذرا سا بھی ان کی رائے سے اپنے دل میں اختلاف باقی رکھا تو میں مومن نہیں رہوں گا. نہیں، یہ بات جیسا کہ میں نے کہا حضرت ابو بکر کے معاملے بھی نہیں ہے، تو تاب دیگر چیر اسد. اب آج اگر کوئی جماعت بنتی ہے اسلام کے کام کے لیے، اس کا کوئی امیر ہے، تو اس کے فیصلے کے خلاف دل کے اندر آپ رکھ سکتے ہیں کہ نہیں یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے، البتہ ماننا ہوگا. اگر وہ شریعت کے حدود سے تجاوز نہیں کرتا تو ماننا ہوگا. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، تسلیم کریں جیسے کہ تسلیم کرنے کا حق ہے، سر جھکا دیں، فیصلے کو وہ مان لے، لیکن دل کے اندر قدورت اگر ہے، دل میں اگر میل ہے، دل میں اگر اس فیصلے کے خلاف کوئی احتجاج ہے، تو پھر وہ مومن نہیں. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ وَاخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِنْهُمْ، اور اگر ہم ان پر فرض کر دیتے کہ قتل کرو اپنے آپ کو اور نکل جاؤ اپنے گھروں سے،
اب اخرجوا من دیارکم ما فعلوه الا قلیل منهم، نہ کرتے یہ کام مگر ان میں سے بالکل تھوڑے سے. اس کا مطلب عام طور پر لوگوں نے سمجھا ہے کہ اپنے آپ کو قتل کرنا، یہ اپنے آپ کو قتل کرنا نہیں تھا، بلکہ یہ کہ جن جس قبیلے کے لوگ منافق ہو گئے ہیں اور حضور کا حکم نہیں مان رہے، اگر ہم فرض کر دیتے ان پر کہ وہ ان لوگوں کو قتل کریں، انفسهم سے مراد ہے اپنے قبیلے کے لوگ، اپنی جانیں نہیں. کیونکہ قرآن مجید کا اصول یہ ہے، تفسیر قرآن کا، القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تفسیر کرتا ہے. چنانچہ سورہ بقرہ کے اندر ہم آیت یہ پڑھ چکے ہیں، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ وَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. جب حضرت موسیٰ گئے تھے کوہ طور پر تورات حاصل کرنے کے لیے، تو آپ کو معلوم ہے کہ پیچھے ایک گروہ ان کا وہ ہے کہ جو مرتد ہو گیا، مشرک ہو گیا، بچڑے کی پرستی شروع کر دی جو سامری نے بنایا تھا، سونے چاندی کو گلا کر آگ کے اندر، اور اس سے ایک ایسا بنایا بچڑا کہ جس میں سے جب ہوا گزرتی تھی تو اس میں آواز سی بھی آتی تھی. وہ بچڑا اس نے کہا یہ ہے الہ، کہاں گیا؟ موسیٰ کس الہ کے پاس گیا؟ ہم نہیں جانتے. اسے کوئی دھوکا لگا ہے موسیٰ کو، وہ کسی اور کو الہ سمجھ بیٹھا، یہ ہے الہ. اور ان میں سے بہت سے لوگوں نے اس کی پرستش شروع کر دی. اب جب حضرت موسیٰ آئے، بہت غصے کے اندر، غضبناک، جلالی مزاج کے تو وہ تھے ہی، ایک قبطی کو ایک وقت میں صرف ایک مکہ مارا تھا اور اسے ڈھیر کر دیا تھا، وہ مر گیا اس ایک مکے سے. تو حضرت موسیٰ آئے تو بڑے جلال میں آئے، فیصلہ پھر اللہ کی طرف سے یہ آیا، اور اللہ کی طرف سے ہوگا جو حضرت موسیٰ نے دیا، کہ اب ہر قبیلے کے لوگ اپنے ہی قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کریں. وہاں بھی الفاظ کیا ہے، انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجلا، تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے اس بچڑے کو پکڑ کر معبود بنا کر اپنے لیے اختیار کر کے. تو فرمایا فتوبوا الی بارئکم واقتلوا انفسکم، توبہ کرو اپنے رب کے حضور میں، واقتلوا انفسکم، اور قتل کرو اپنے آپ کو. اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ خودکشی کرو، بلکہ مطلب کیا تھا کہ ہر قبیلے کے وہ لوگ جو ایمان پر قائم رہے اور انہوں نے شرک نہیں کیا، وہ اپنے ہی قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کریں کہ جنہوں نے شرک کیا ہے. چنانچہ روایات میں آتا ہے تورات کی، 70,000 یہودی قتل ہوئے. جب یہ مصر سے نکلے تھے کل 500,000 تھے، 500,000 کے اندر شاید 200,000 ہی ہوں گے یا 300,000 ہوں گے کہ جو جوان ہوں اور جو بڑے ہوں، باقی تو بچے اور عورتیں ہوں گی. ان میں سے 70,000 کا قتل ہو جانا بہت بڑا واقعہ ہے. اچھا، اس میں اصل پس منظر کیا ہے؟ کیوں کہا اپنے آپ کو قتل کرو؟ قبائلی زندگی میں یہ ہوتا ہے کہ ایک قبیلے کے لوگوں کو دوسرے قبیلے کے لوگ قتل کریں گے تو جواباً قبائلی عصبیت بھڑک اٹھے گی. لہذا ہر قبیلے کے وہ لوگ جو مشرک نہیں ہوئے، جنہوں نے شرک نہیں کیا، جو توحید پر قائم رہے، وہ اپنے ہی قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کریں جو اس شرک کے جلی کے اندر ملوث ہو گئے. تو انفسکم کا لفظ اس لیے آیا ہے، اپنے قبیلے کے لوگوں کو تم قتل کرو. فتوبوا الی بارئکم واقتلوا انفسکم، قتل کرو اپنوں کو، اپنے آپ کو نہیں، اپنوں کو جو تمہارے ہیں، تمہارے قبیلے کے لوگ ہیں، تاکہ قبائلی عصبیت نہ بڑھ کے. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، یہی تمہارے نزدیک بہتر ہے، تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک یہی بہتر ہے تمہارے لیے، اگر تم سمجھو. تو یہی بات یہاں کہی جا رہی ہے. اور دیکھیے اصل مسئلہ کیا تھا، فتح مکہ سے قبل حضور نے کسی منافق کے خلاف کوئی اقدام نہیں کیا. کیوں؟ اگرچہ وہ لوگ ایمان لے آئے تھے، لیکن قبائل، چونکہ معاشرہ قبائلی تھا، تو قبائلی عصبیتیں جو ہیں وہ 100% تو ختم نہیں ہوئی تھی. قبائلی معاملہ جو تھا ان کے اندر تھا، یہ میرا آدمی ہے، یہ میرا آدمی ہے. چنانچہ غزوہ بل المصطلق سے واپسی پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک غلام تھا جہجہ، وہ پانی بھر رہا تھا کنویں سے، ایک انصاری سے اس کا جھگڑا ہو گیا. اب جھگڑا اتنا بڑھ گیا کہ جہجہ نے کہا اے مہاجروں آؤ میری مدد کرو، اور وہ انصاری نے کہا اے انصار آؤ میری مدد کرو. تلواریں نکل آئی، اور ہو سکتا تھا کہ جنگ شروع ہو جائے، کہ حضور کے پاس خبر پہنچ گئی اور آپ آئے اور آپ نے کہا یہ کیا جاہلیت کی باتیں میں سن رہا ہوں، اسلام کے بعد اور یہ جہالت اور جاہلیت، تو آپ نے معاملہ رفع دفع کر دیا. اسی طرح روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت یہ عبداللہ ابن ابی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت میں سب سے بڑا آدمی یہی تھا، والذی تولیٰ کبرہ، قرآن میں آیا سورہ نور کے اندر، جس نے سب سے بڑا گناہ کمایا ہے اس معاملے میں، وہ تو تھا رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی.
تو اس کے بارے میں حضور نے ایک دفعہ کہا جبکہ وہاں پر سعد ابن معاذ بھی تھے اور سعد بن عبادہ بھی تھے. سعد بن معاذ اوس کے سردار تھے، سعد بن عبادہ یہ خدرج کے سردار تھے، دو قبیلے تھے علیحدہ، دونوں کے یہ سردار تھے. حضور نے کہا کہ کیا کوئی شخص نہیں ہے جو مجھے اس شخص کی ایذا رسانی سے بچا سکے؟ اب اس میں اشارہ تھا، کوئی شخص ہے ایسا یا نہیں ہے جو اسے قتل کر دے؟ لیکن یہ کہ حضرت معاذ جو ہیں، سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً کھڑے ہو گئے، حضور آپ مجھے اجازت دیں، میں اس کی گردن اڑا دیتا ہوں. اس پر سعد ابن عبادہ جو خزرج سے تھے اور یہ عبداللہ ابن ابی بھی خزرج کا سردار تھا، وہ کھڑے ہو گئے، یہ تم اس لیے کہہ رہے ہو کہ وہ خزرجی ہے؟ اب ان کے درمیان تکرار شروع ہوئی تو حضور نے کہا نہیں، بس ختم کرو معاملہ، جاؤ یہاں سے ہٹ جاؤ. تو یہ قبائلی عصبیت کے بھڑکنے کا اندیشہ تھا، لہذا کوئی اقدام نہیں کیا گیا. اتنا بڑا جرم کہ غزوہ احد میں 300 آدمیوں کو لے کر وہ نکل گیا جبکہ صفے سب بندی ہو رہی ہے، آمنے سامنے دشمن سامنے ہے، اور ادھر سے 1000 پہلے ہی تھے، وہاں آئے ہوئے تھے 3000، 1/3 تو پہلے تھے، 300 نکل گئے تو 1/4 رہ گئے. کتنا بڑا، بڑی غداری کا معاملہ تھا، عین وقت پر نکل جانا. لیکن حضور نے کوئی ان کے اوپر کوئی سرزنش نہیں کی، کوئی سزا نہیں دی، کوئی گرفت نہیں کی، کوئی ایکسپلینیشن کال نہیں کی، اس لیے کہ اس کے اندر اندیشہ تھا کہ قبائلی عصبیت نہ بھڑک جائے. تو یہاں پر کہا جا رہا ہے، اگر ان سے کہا جاتا کہ یہ جو منافقین ہیں جو رسول کے حکم کو ماننے سے انکار کرتے ہیں، اگر ان کو کہا جاتا کہ تم اپنے ہر قبیلے کے لوگ، اپنے اس قسم کے لوگوں کو قتل کر دو، یا یہ کہ اپنے گھروں سے نکل آؤ، ما فعلوہ الا قلیلا منہم، تو اس پر عمل نہ کرتے ان میں سے مگر بہت ہی کم. یعنی گویا کہ اس میں اندیشہ تھا کہ حضرت موسیٰ کی جو امت تھی بنی اسرائیل، وہ جس طرح اس امتحان میں پورے اترے تھے، شاید کہ یہ لوگ پورے نہ اترتے. ابھی چونکہ ان کی تربیت مکمل نہیں ہوئی ہے، مدینے میں آئے ہوئے حضور کو ابھی 5 برس ہوئے ہیں کل، اور ابھی ان 5 برسوں کے اندر جو 9 مسلم تھے جو مدینے میں ایمان لائے، ان کی تربیت نہیں ہوئی ہے. مکے سے جو آئے تھے وہ تو 13 برس کی سختیاں جھیل کر آئے تھے، ہر طرح کے امتحان سے گزر کر آئے تھے، ہر طرح کی آزمائشوں میں کامیاب ہو کر آئے تھے، لہذا انہیں تو جو حکم دیا جاتا وہ پرواہ نہ کرتے کہ کون میرے قبیلے کا ہے، کون میرے قبیلے کے خلاف ہے، کون میرا رشتہ دار ہے. حضرت ابو بکر سے ان کے بیٹے عبد الرحمان نے کہا، غزوہ بدر کے بعد ایمان بھی لے آئے وہ، تو انہوں نے کہا ابا جان، آپ بدر کی جنگ میں آپ میری تلوار کی زد میں آ گئے تھے، میں نے آپ کے ساتھ رعایت کی، چھوڑ دیا. حضرت ابو بکر نے فرمایا، بیٹے یہ تم نے اس لیے کیا کہ تم باطل کے جنگ کر رہے تھے، خدا کی قسم اگر تم میری زد میں آ جاتے میں کبھی نہ چھوڑتا. تو یہ ہے معاملہ، جو صادق الایمان ہے ان کا معاملہ تو یہ ہے. تو یہ سارا جو ہے، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گما، لا الہ الا اللہ، یہ سارے رشتے کٹ گئے تھے اہل ایمان کے. تو فرمایا، ما فعلوہ الا قلیل منہم ولو انہم فعلوا ما یوعظون بہ، اور اگر وہ کر گزرتے وہ چیز جس کا کہ ان کو واعظ کیا جا رہا ہے، جس کا کہ ان کو حکم دیا جا رہا ہے، لکان خیر لہم، تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا، واشد تثبیتا، اور ان کو اور جمع دیتا ایمان پر، تثبیت، ثابت قدم کر دینا. اس طرح کا فعل جو ہے ان کے اندر ثبات قدمی، ثبات قدم پیدا کر دیتا، ان کے اندر استقلال مزید پیدا کر دیتا، ان کے اندر عظیمت مزید پیدا کر دیتا کہ ایمان کے راستے میں انہوں نے اپنے رشتوں کی پرواہ نہیں کی. ظاہر بات ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کے باپ نے وہاں جو ہے شرک کیا ہو، بچڑے کی پرستش کی ہو، اور اس کو اسی کے بیٹے نے ذبح کیا ہو، کہ اس نے یہ گوارا نہ کیا ہو کہ میرے باپ کو کوئی اور ذبح کرے. اس لیے کہ انفرادیت میں تو قبائلی زندگی میں بہت شدید ہوتی ہے، تو میں اپنے باپ کو اپنے ہاتھ سے قتل کروں گا. اس اعتبار سے فرمایا، اگر یہ بھی اس درجے کو پہنچ جائیں تو ان کے اندر بھی یہ ان کے لیے بہتر بھی ہوگا، اور ان کے اندر ایمان پر ثبات، ایمان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جماؤ، ایمان پر دل کا ٹھک جانا، تثبیت، یہ ہو جاتا. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، اور اگر یہ روش کی اختیار کرتے تو ہم اپنے پاس سے انہیں بہت بڑا اجر عطا کرتے. وہ قبائلی عصبیت سے اٹھ جاتے. اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ شخص جس نے کہ حضور کے فیصلے کے خلاف حضرت عمر کے ہاں دوبارہ مرافعہ کیا، وہ در حقیقت منافق تھا، سیدھی بات ہے، حضور کے فیصلے کے برعکس. اب اس کے خاندان والوں کو تو چاہیے تھا کہ اسے خود قتل کرتے. یہ حضرت عمر نے اگر قتل کر دیا ہے تو روتے پیٹتے آ رہے صرف رشتہ داری کی وجہ سے کہ ہمارا آدمی عمر نے مار دیا، حالانکہ مسلمان تھا، تو مسلمانوں کو تو مارنے کی جو ہے کسی صورت میں اجازت نہیں ہے. کیا کیا عمر نے؟ تو اس کے لیے یہ آیات نازل ہو رہی ہے کہ یہ تو بلکہ چاہیے تھا کہ خود قتل کرتے اسے.
اس لیے کہ اس نے گویا کہ صاف ارتداد کر دیا ہے، رسول کے فیصلے سے انحراف کرنا، اعراض کرنا، اس کو ماننے سے انکار کرنا، یہ تو کفر ہے۔ تو فرمایا اگر اس کے برعکس روش اختیار کرتے تو یقیناً اذ اللہ تعناہ من لدن اجر عظیما، ہم اپنے خاص اپنے پاس سے اپنے فضل خصوصی سے انہیں بہت بڑا اجر عطا کرتے، ولہدیناہم صراط مستقیما، اور ہم ان کی رہنمائی کر دیتے، انہیں ہدایت دے دیتے سیدھے راستے کی طرف، کہ وہ سیدھے راستے پر بڑھتے چلے جائیں۔ جیسا کہ میں نے کہا شروع میں کہ اللہ کی یہ سنت رہی ہے، آپ سیدھے راستے پر چلیں گے اللہ اس کو آسان کر دے گا، بڑی سے بڑے کام آپ کر جائیں گے اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، دیکھنے والے سمجھیں گے بھائی یہ تو بڑے ہمت والا ہے، بڑا جری انسان ہے، کتنے بڑے بڑے قدم اٹھا گیا، لیکن اس آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، اللہ ایسا آسان کر دے گا کہ آپ اس راستے پر بڑھتے چلے جائیں گے، چڑھائی چڑھتے چلے جائیں گے، نہ آپ کا سانس پھولے گا، نہ آپ کو کوئی اور جو ہے تکان لاحق ہوگی۔ اور جو کفر کے راستے پر چلے گا اس کے لیے کفر کے راستے کو کھول دیں گے اور وہ جو ہے بڑھتا چلا جائے گا، اور لوگ حیران ہوں گے اسے کیا ہو گیا ہے کہ یہ کفر کے اندر آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، ضلّ ضلالا بعیدا، جیسے کیا آیا ہے۔ جو منافقت کا راستہ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسی کو کھول دے گا، وہ سمجھے گا میں بڑا کامیاب ہو رہا ہوں، دیکھو میں نے دوستی ادھر بھی رکھی ہے ادھر بھی رکھی ہوئی ہے، یہ جیت گئے تب بھی ہم کہیں گے ہم تو آپ کے ساتھ تھے، وہ جیت گئے تب بھی ہم جائیں گے کہ ہم تو آپ کے ساتھ تھے، لہذا ہمیں کوئی گزند نہیں۔ اسی لیے منافقت کا لفظ کس سے نکلا، نفق، نفق ان کہتے ہیں اس سرنگ کو جو کسی محل کے اندر سے شروع ہو اور پھر نیچے نیچے زمین کے اندر سے ہوتی ہوئی 2-3 میل جا کر باہر جنگل کے اندر نکلے، یہ کس لیے ہوتی تھی؟ فرض کیجئے یہ محل ایک شہر کے اندر ہے، شہر کی فصیل ہے، اب غنیم نے حملہ کیا ہے، فصیل بھی توڑ دی ہے، صدر دروازے سے بھی داخل ہو گیا ہے، اندر جو محل ہے اس میں بادشاہ بیٹھا ہے یا کوئی گورنر بیٹھا ہے بادشاہ کا، اس کے لیے بچاؤ کا راستہ کون سا ہے؟ اس کے لیے ایک ہی راستہ ہے، وہ اپنی سرنگ کے اندر داخل ہو اور اندر ہی اندر ہو کر وہ جا کر کہیں 3-4 میل باہر نکلے اور پھر دوڑ جائے جدھر بھی جا کر اپنی جان بچا سکتا ہوں۔ تو یہ تحفظ ذات جو ہے یہ ہے سرنگ کا ایک مقصد، اور یہی منافقت میں اپنی جان بچانا، اپنی جان، آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ اس کے اندر ان کا طرز عمل کیا تھا، اپنی جان کیسے بچاتے تھے، یہ جب دوسرا عنوان شروع ہو جائے گا قتال فی سبیل اللہ کا۔ تو بہرحال یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنی جان کے تحفظ کے لیے دونوں طرف دو منہ ہیں، جیسے سرنگ کے دو منہ ہیں، ایک ادھر کھلا ہوا ہے محل کے اندر اور ایک جا کر کہیں 3-4 میل باہر جو ہے وہ سرنگ کا منہ، دوسرا جو ہے وہ جنگل میں کھلا ہوا تاکہ وہاں سے وہ جان بچا کر بھاگا جا سکے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اور یہ آیت بھی قرآن مجید کی عظیم ترین آیات میں سے، اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو یہ وہ لوگ ہیں جو ہوں گے ان کے ساتھ، معیت حاصل ہوگی ان کی، من النبیین، جو نبی تھے، والصدیقین، اور صدیق تھے، والشہداء، اور شہید تھے، والصالحین، اور صالحین تھے۔ اس آیت پر میں نے سورہ حدید کا جو ہمارا آخری درس ہوا ہے منتخب نصاب میں، اس میں بڑی تفصیل سے گفتگو کی ہے۔ تو یہ معاملہ جو ہے سمجھنے کا ہے کہ یہ چار درجے ہیں، سب سے نیچے درجہ ہے مومنین صالحین، مومن بھی ہیں صالح ہیں اچھے عمل کرنے والے ہیں، یہ گویا کہ بیس لائن ہے، اس سے نیچے منافق ہیں، منافقوں سے نیچے کافر ہیں، لیکن مومنین صالحین، بلکہ نیچے ضعیف الایمان لوگ ہیں، پھر منافق ہیں، پھر کافر ہیں، اور یہ جو بیس لائن ہے اس سے اوپر کون ہے؟ شہداء ہیں، صدیقین ہیں، انبیاء ہیں، یہ چار جو گروہ ہیں یہ منعم علیہم ہیں، جن پر انعام کیا ہے ہم نے، انبیاء میں سے، صدیقین میں سے، شہداء میں سے، صالحین میں سے۔ یہ جو چار درجے ہیں، سب سے اوپر انبیاء، پھر صدیقین جو فوراً نبی کی تصدیق کرتے ہیں، جو در حقیقت ذہنی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے مقام نبوت کے بہت قریب ہوتے ہیں، جیسے میں نے اس کی مثال دی ہے، جیسے ایک گلاب کے پودے میں 10 پھول لگے ہوئے ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر خوبصورت ہے، کسی کا دست حنائی کوئی سیر کرنے آیا ہے، کوئی خاتون ہے، وہ اس کا دست حنائی جس کے اوپر حنا لگی ہوئی ہے، اس کے اوپر جو ہے مہندی لگی ہوئی ہے، وہ ایک پھول کو لے لیتی ہے، آخر 9 پھول اس نے چھوڑ دیا، ایک لے لیا۔ تو ایک معاشرے میں صدیقین ہوتے ہیں، لیکن اللہ ایک کو چنتا ہے ان میں سے، ابو بکر صدیق کبھی پوری عمر شرک نہیں کیا، صدیقین میں سے تھے، فوراً ایمان لیا۔ حضور فرماتے ہیں
کہ میں نے جس کے سامنے بھی دعوت ایمان پیش کی اس نے کچھ نہ کچھ انتظار اور توقف اور لہت و لال سے کام لیا تھوڑا یا زیادہ، سوائے ابو بکر کے فوراً ایمان لیا. کیوں؟ کہ اس کی کیفیت یہ تھی کہ دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں ہے، لہذا فوراً تصدیق کر. یہ صدیقین ہیں. شہداء کو کچھ دیر لگ جاتی ہے، کوئی جذباتی بندھن ہوتے ہیں جو بندھے ہوئے ہیں، کوئی قومی عصبیت ہے یا کوئی اپنی شخصی برتری کا احساس ہے کہ وہ توجہ نہیں دیتے، عدم توجہ ہی کہہ لیجیے، یہ بھی ہوتی ہے. لیکن پھر جذباتی انداز میں وہ جو غبارہ ہے پھٹتا ہے، اور پھر وہ جب آگے آتے ہیں تو چونکہ بڑے فعال لوگ ہوتے ہیں تو عملی اعتبار سے وہ صدیقین سے بھی آگے نکل جاتے ہیں. یہ شہداء ہے، اور اس سے نیچے پھر عام مومنین صالحین ہیں. تو یہ جو درجے ہیں چاروں جو بڑے اونچے ہیں، ان کی معیت حاصل ہوگی ان لوگوں کو جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو جائیں مستقلاً. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. یہ اصل میں شرح ہے کس کی؟ سورہ فاتحہ میں جو ہم کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں سیدھے راہ کی ہدایت دے، راستہ ان کا جن پر تیرا انعام ہوا. اب وہاں تو تشریح نہیں آ سکتی، وہ تو مختصر ترین صورتوں میں سے ہے، اور قرآن مجید کی جڑ ہے، اساس ہے، ام القرآن ہے، اساس القرآن ہے، ام الکتاب ہے. لہذا اس اعتبار سے اس میں بڑا فرق واقع ہو جائے گا اگر وہاں اس کی تفصیل کی جاتی. تفصیل یہاں آ گئی ہے، القرآن یفسر بعضہ بعضا، انعمت علیہم جن پر تیرا انعام ہوا کون ہے؟ اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ چار گروہ جو ہیں، انبیاء سب سے اوپر اور صدیقین ان کے بعد، شہداء ان کے بعد، اور دوسرے یہ کہ آخری لائن میں مومنین صالحین، نیک صاحب ایمان ہے، ان کا قول اور عمل میں تضاد نہیں ہے، جو کہہ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. وحسن اولئک رفیقا، اور ان لوگوں کی رفاقت جنہیں حاصل ہو جائے، یہ تو بہترین رفاقت ہے جو کسی کو حاصل ہو سکے. حسن اولئک رفیقا، رفاقت کے لیے یہ لوگ بہترین ہیں، جنہیں ان کی رفاقت حاصل ہو گئی انہوں نے تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. ذالک الفضل من اللہ، یہ پھر اصل جو بیچ کی بات کیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے، یہ چیزیں اکتسابن حاصل نہیں کی جا سکتی. اللہ تعالیٰ نے مزاج بنائے ہوئے انبیاء کو، جس اٹھان پر وہ اٹھاتا ہے یہ اس کا اپنا فعل ہے. صدیقین کے اندر جو جوہر رکھا ہوا ہے، جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ ایک سونے کی کان ہے، اس میں سے جو اور نکل رہی ہے وہ اس سے اگر صاف کریں گے تو کیا بنے گا؟ سونا بنے گا. چاندی کی کان ہے، چاندی سے جو اور نکلی ہے اس کو صاف کریں گے تو کیا بنے گی؟ چاندی بنے گی، سونا تو نہیں بن جائے گا. تو جن کی سرشت، حضور نے خود فرمایا الناس کل معادن، معدنیات کی طرح ہے انسان بھی، ایک سونے کی اور ہے اس کو صاف کرتے ہیں تو سونا بنتا ہے، ایک چاندی کی اور ہے اس کو صاف کریں گے چاندی بنے گا، ایک لوہے کی اور ہے اس کو صاف کریں گے تو لوہا ہی بنے گا نا. اس لوہے کی مختلف شکلیں آج بنا دی گئی ہیں، سٹیل کی مختلف گریڈز ہیں، مختلف صورتیں ہیں، الائز کو جمع کر کے بڑی بڑی قوتیں ان کے اندر جو ہے انسان نے پیدا کر لی ہے، دوسری بات. تو فرمایا کہ ذالک الفضل من اللہ. اب کون صدیقین میں سے ہے، کون شہداء میں سے ہے، اس میں اصل معاملہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے عطا کردہ فضیلت، یہ فضل ہے اللہ کی طرف سے. وکفا باللہ علیما، اور اللہ کافی ہے جاننے کے لیے کس میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے، کس میں کیا تھا، آیا اس نے اس کا تقاضا پورا کیا یا نہیں. ہم نے سرشت کے اعتبار سے صدیق بنایا تھا، اگر وہ پیچھے رہ گیا تو گویا کہ وہ ناکام ہو جائے گا. اس اعتبار سے ایک شخص ہے جس کے اندر ہم نے کوئی خاص صلاحیت نہیں رکھی تھی، وہ اگر ایمان اور صالح عمل، عمل صالح کے اوپر بھی پورا اتر جائے تو بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی. جس کے اندر ہم نے صلاحیت رکھی تھی کہ وہ شہداء میں سے ہو سکتا ہے، وہ دین کے علمبردار اور دین کے جھنڈے کو اٹھانے والوں میں سے ہو سکتا ہے، وہ اگر بیس لائن پر کھڑا رہے، وہ مومنین صالحین ہی کے اندر رہے اسی صف میں، تو وہ گویا کہ ناکام ہو جائے گا. اللہ نے کیا کیا دیا ہے کس کو وہ جانتا ہے، اسی حساب سے وہ محاسبہ کرے گا، اسی اعتبار سے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی کو مکلف نہیں ٹھہرائے گا، جواب دے نہیں قرار دے گا، مگر اس کی وسعت کے مطابق. کسی کے اندر سو درجے کی نیکی کا جو ہے وہ مادہ رکھا گیا تھا، وہ پچاس درجے پر رہ گیا، ناکام ہو گیا.
کسی میں تھا ہی 25% ماددہ نیکی کا، وہ اگر 25% پورا کر گیا کامیاب ہو گیا، اس لیے کہ حساب تو ہے اللہ نے کیا دیا، آپ کے جینز کیا تھے، آپ کے جینز میں کیا صلاحیتیں تھیں کیا نہیں تھیں، اور پھر کس ماحول میں ہم نے آپ کو پیدا کیا، ہم نے آپ کو شاہ ولی اللہ دہلوی کے گھر میں پیدا کیا، پھر تمہارا یہ طرز عمل، شاہ ولی اللہ کے گھر میں ان کے بیٹے کی حیثیت سے اگر ولادت ہوئی ہے تو تمہاری شان کچھ اور ہونی چاہیے، پھر شاہ عبد العزیز ہوں، شاہ عبد الغنی ہوں، شاہ عبد القادر ہوں، شاہ رفیع الدین ہوں، ان کا اپنی ایک شان ہوگی، کیوں ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے شاہ ولی اللہ کے گھر میں، تو اس اعتبار سے وکفا باللہ علیما، کافی ہے اللہ جاننے والے کے اعتبار سے، اللہ جانتا ہے کس میں کیا ہے، کیا صلاحیت ہے، کس درجے کی ہے، اسی کے اعتبار سے اللہ اس سے حساب لے گا۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔